کراچی میں ای ایف یو لائف انشورنس کمپنی کی جانب سے آغا خان فیملی پارک میں دیوار پر پینٹنگز کی گئیں۔ ای ایف یو لائف انشورنس کمپنی کی جانب سے آغا خان فیملی پارک کی دیواروں پر میری شان میرا پاکستان کے عنوان سے پینٹنگز کی گئیں۔ پارک کی دیواروں کو پینٹنگز کے ذریعے خوبصورت بنایا گیا۔ پارک کی دیواروں پر کی گئی پینٹنگز میں پاکستان کے خوبصورت جھنڈے اور پاکستانی ثقافت کو اجاگر کیا گیا۔ دیواروں پر ہونے والی خوبصورت پینٹنگز نے آغا خان فیملی پارک کی خوبصورتی میں مزید اضافہ کر دیا۔